جامع حجویریہ حضرت گنج بخش دربار کے طالب علموں میں بستر اور دیگر اشیاء کی تقسیم کی گئی۔ وزیر اوقاف پیر سید سعید الحسن نے خصوصی شرکت کی۔ راحیل سید کی رپورٹ دیکھیے۔ انسانیت کی خدمت عبادت ہے، ایسے جذبے کے تحت حضرت گنج بخش دربار کی انتظامیہ نے جامعہ حجویریہ میں زیر تعلیم بچوں کے لیے کیا احسن اقدام۔ طالب علموں میں بستر اور دیگر اشیاء ضروریات تقسیم کرنے کی تقریب منعقد ہوئی۔ وزیر اوقاف پیر سید سعید الحسن کی خصوصی شرکت، انہوں نے قرآن پاک کی تلاوت کی اور طلبہ کو دینی تعلیمات سے متعلق آگاہی فراہم کی۔ تقریب میں ڈائریکٹر جنرل وزارت مذہبی امور ڈاکٹر طاہر رضا بخاری، علماء کرام اور دیگر افسران سمیت طلبہ کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ تقریب کے اختتام پر بچوں میں تحائف تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ راحیل سید، لاہور۔